السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موبائل کو پکڑے بغیر قرآن مجید کی تلاوت کی جا سکتی ہے دیکھ کر وہ زبر کے آگے پیچھے کرنے ہیں اس کا کوئی بندوبست کر لیں کیونکہ جب سکرین پر قرآن نمودار ہوتا ہے تو وہ موبائل قرآن کریم کے حکم میں ہے اس لیے اگر دیکھ کر آپ نے تلاوت کرنی ہے تو موبائل کو آپ نے چھوا نہیں ہے اس کو ہاتھ نہیں لگانا ہے باقی دیکھ کر تلاوت کی جا سکتی ہے دوران حیض اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ